उमार जो मदीने में है वो यहां आए। ये 16 हिजरी 637 ईस्वी के एक सर्द लेकिन रोशन सुबह थी। यरूशलेम बैतुल मुक़द्दस की फसीलों पर जमी बर्फ़ और सर्द हवाएं इस बात की गवाही दे रही थीं कि शहर के मकीनों के हौसले अब जवाब दे चुके हैं। शहर के बाहर मुसलमानों का लश्कर, जिसे जैश अबू उबैदा कहा जाता था, पहाड़ों की तरह जमा हुआ था। ये मुहासरा महीनों पर मुहीत हो चुका था, मगर उसमें वो वहशत नहीं थी जो आम जंगों का खासा होती है। न मंजनीकों से पत्थर बरसाए जा रहे थे, न शहर का पानी बंद किया गया था। बाहर खड़ी फौज सिर्फ एक पैगाम दे रही थी, हम फातेह बनकर लौटने वाले नहीं, लेकिन हम तबाह करने भी नहीं आए। यरूशलेम के सबसे बड़े पादरी आर्च बिशप सोफ्रोनियस रोज़ाना दीवार शहर पर आते और नीचे फैले हुए उस लश्कर को देखते जिसके पास ना तो रूमियों जैसी सुनहरी वर्दियाँ थीं और ना फारसियों जैसे देवहैकल हाथी, मगर उनके पास कुछ ऐसा था जिसने कैसर और किस्रा के तख्त उल्टा दिए थे। जब मुहासरा तवील हुआ और रूमी बादशाह हिरक्कल की तरफ से मदद की तमाम उम्मीदें दम तोड़ गईं, तो सोफ्रोनियस ने शहर के मुअज़्ज़िज़ीन को चर्च में जमा किया। उसने कहा, मैंने अपनी मुक़द्दस किताबों में इस कौम की निशानियाँ पढ़ी हैं। ये वो लोग हैं जो इस ज़मीन के वारिस बनेंगे। उनसे लड़ना बेफ़ायदा है, लेकिन यरूशलेम कोई आम शहर नहीं है। मैं उसकी चाबियाँ किसी ऐसे वैसे शख्स के हवाले नहीं कर सकता। चुनाचे जब मुज़ाकरात शुरू हुए तो सोफ्रोनियस ने अमीनुल उम्मत हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु अन्हु को पैगाम भेजा, ए अरब के सिपहसालार, हम सुलह के लिए तैयार हैं, लेकिन हमारी शर्त अटल है। हमने अपनी पेशन गोइयों में उस शख्स का हुलिया पड़ा है जो इस शहर को फतह करेगा और उसे अमन देगा। वो तुम नहीं हो, वो तुम में से कोई और जनरल भी नहीं है। हमारी निशानियों के मुताबिक वो तुम्हारा अमीर है जो मदीने में बैठता है। जो मदीने में है वो यहां आए। अगर उमर खुद यहाँ आए तो यरूशलेम के दरवाजे बगैर खून बहाए खोल दिए जाएंगे। ये एक अजीब शर्त थी, लेकिन हज़रत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु खून बहाने के हक़ में नहीं थे। उन्होंने फ़ौरन कासिद मदीना रवाना किया, जहाँ मुसलमानों के खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी खिलाफत के उमूर संभाल रहे थे। जब यह पैगाम मदीने पहुँचा तो हज़रत उमर ने मजलिस शूरा बुलाई। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु ने मशवरा दिया कि रोमियों पर रौब डालने के लिए आप न जाएं, ताकि वो खुद घुटने टेक दें। लेकिन हज़रत मौला अली करमुल्लाह वजह ने मशवरा दिया कि अमीरुल मोमिनीन, यरूशलेम एक मुक़द्दस शहर है, वहाँ के लोग सुलह चाहते हैं और मुसलमान सर्दी और तवील मुहासरे से थक चुके होंगे। आपका जाना ही बेहतर है ताकि फ़तह मुकम्मल हो और मुसलमानों को राहत मिले। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत अली करमुल्लाह वजह की राय पसंद की और सफ़र की तैयारी शुरू कर दी। और यह सफ़र कैसा था? तारीख़ इंसानी का वो अनोखा सफ़र जिसने बादशाहत के तमाम प्रोटोकॉल्स को पांव तले रौंद दिया। आधी दुनिया का हुक्मरान, जिसके नाम से कैसर और किस्रा कामते थे, एक ऊंट और एक गुलाम के साथ रवाना हुआ। ज़ादे राह में जौ की रोटी और खजूरें थीं। सवारी सिर्फ एक थी और मुसाफिर दो। मदीने से फ़लस्तीन का यह हफ्तों पर मुहीत सफ़र तारीख़ के सीने पर एक रोशन लकीर की तरह है। तपती धूप और सर्द रातों में ये दो मुसाफिर चलते रहे। दुनिया ने इंसाफ का ऐसा मंजर कभी न देखा था कि अमीरुल मोमिनीन ने अपनी और गुलाम की बारी मुकर्रर कर रखी थी। एक मंजिल खलीफतुल मुस्लिमीन ऊँट पर होता और गुलाम नुकेल पकड़ता। अगली मंजिल पर गुलाम ऊँट पर होता और खलीफा पैदल चलता। बसा औकात वो दोनों ऊँट से उतर कर पैदल चलते ताकि जानवर को भी आराम मिले। रातों को जब ये काफिला कहीं रुकता तो अमीरुल मोमिनीन खुद आग जलाते, खुद खाना गर्म करते और अपने गुलाम के साथ बैठ कर खाते। सारा की ये खामोशी गवाह थी कि इस्लाम ने आका और गुलाम का फ़र्क मिटा दिया था। जब यह मुख्तसर और सादा काफ़िला शाम की हदूद में दाखिल हुआ और जाबिया के मकाम पर पहुंचा तो वहाँ का मंजर बदल गया। शाम के महाज पर मौजूद मुसलमानों के बड़े बड़े सिपहसालार हज़रत अबू उबैदा, हज़रत खालिद बिन वलीद इस्तक़बाल के लिए मौजूद थे। उन जनरलों ने जो रोमियों की सरहद पर रह रहे थे, मकामी रवाज और रोब दबदबे की खातिर उम्दा लिबास और नफीस सवारियाँ रखी हुई थी। जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की नज़र उन पर पड़ी तो आपका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। आपने अपनी सवारी से उतरकर ज़मीन से कंकर उठाए और उन अजीम जनरलों की तरफ फेंके। आपने गरजदार आवाज़ में फरमाया, इतनी जल्दी तुमने अजमियों की आदत अपना ली? क्या तुम भूल गए कि हम जलील कौम थे? अल्लाह ने हमें इस्लाम के ज़रिए इज़्ज़त दी। अगर तुमने इस्लाम के सिवा किसी और चीज़ में इज़्ज़त तलाश की तो अल्लाह तुम्हें दोबारा जलील कर देगा। सिपहसालारों ने आजिज़ी से अपनी ज़रहें दिखाई कि अमीरुल मोमिनीन, नीचे हमने वही सिपाहियाना लिबास पहना है, ये ऊपर का लिबास सिर्फ दुश्मन पर रौब डालने के लिए है। तब जाकर हज़रत उमर का गुस्सा ठंडा हुआ।
اب وہ تاریخی لمحہ آن پہنچا جب یروشلم سامنے تھا۔ شہر کی فصیلوں پر ہزاروں عیسائی مرد، خواتین اور بچے کھڑے اس بادشاہ کو دیکھنے کے منتظر تھے جس کے خوف سے دنیا کانپتی تھی۔ اور پھر انہوں نے وہ منظر دیکھا جس نے انسانیت کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ باری کے حساب سے شہر میں داخل ہوتے وقت اونٹ پر بیٹھنے کی باری غلام کی تھی اور پیدل چلنے کی حضرت عمر کی۔ غلام نے روتے ہوئے منت کی، یا امیر المومنین، خدا کے لیے آپ اوپر بیٹھ جائیں، یہ رومی کیا سوچیں گے؟ حضرت عمر نے مسکرا کر فرمایا، نہیں، یہ انصاف کے خلاف ہوگا، تیری ہی باری ہے، تو ہی اوپر بیٹھے گا۔ منظر کچھ یوں تھا، اونٹ پر غلام سوار تھا اور مسلمانوں کا خلیفہ جس کے کرتوں پر پیوند لگے ہوئے تھے اکیل تھامے پیدل چل رہا تھا۔ جوتے مبارک کیچڑ سے بچانے کے لیے ہاتھ میں پکڑے ہوئے تھے کیونکہ راستے میں ایک دلدلی مقام آیا تھا اور جوتے ہاتھ میں لینے پڑے تھے۔ جب سیفرونیس نے فصیل سے یہ منظر دیکھا تو اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے اپنے پاس کھڑے ہوئے پادریوں سے کہا، یہ وہ بادشاہ ہے جس کے بارے میں ہماری کتابوں نے خبر دی ہے۔ جس بادشاہ کا انصاف خود اپنے اوپر نافذ ہو، اس کی حکومت کو کوئی زوال نہیں آ سکتا۔ یروشلم کے دروازے کھول دیے گئے۔ حضرت عمر شہر میں داخل ہوئے۔ کوئی تکبر نہیں، کوئی غرور نہیں۔ سیفرونیس آگے بڑھا اور شہر کی چابیاں آپ کے حوالے کی۔ وہ آپ کو شہر کا دورہ کرانے لے گیا۔ وہ انہیں کلیسا قیامت، چرچ آف دی ہولی سیپلچر لے گیا، جو عیسائیوں کا مقدس ترین مقام ہے۔ وہاں پہنچ کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں عیسائیوں کے عقائد سنے اور اسلام کا نقطہ نظر بیان کیا۔ اسی دوران ظہر کی اذان کا وقت ہو گیا۔ سیفرونیس نے بڑی محبت سے کہا، اے امیر المومنین، آپ یہیں چرچ کے اندر نماز ادا کر لیں، یہ جگہ بھی تو خدا کی عبادت کے لیے ہے۔ یہاں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی دور اندیشی دیکھیے۔ آپ نے فرمایا، اگر میں نے آج یہاں نماز پڑھ لی تو مجھے ڈر ہے کہ مستقبل میں مسلمان اسے دلیل بنا لیں گے اور کہیں گے کہ یہاں عمر نے نماز پڑھی تھی، اور وہ تم سے تمہارا چرچ چھین کر مسجد بنا دیں گے۔ آپ نے انکار کر دیا اور چرچ سے باہر نکل کر سیڑھیوں کے پاس ایک ہموار جگہ پر اپنی چادر بچھائی اور نماز ادا کی۔ آج ٹھیک اسی مقام پر مسجد عمر موجود ہے اور برابر میں چرچ اپنی اصل حالت میں محفوظ ہے۔ یہ رواداری کی وہ مثال ہے جو آج تک زندہ ہے۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہودیوں کے مقدس مقام ہیکل سلیمانی ٹیمپل ماؤنٹ کا رخ کیا۔ رومیوں نے یہودیوں سے نفرت کی وجہ سے اس جگہ کو شہر کا کوڑا کرکٹ پھینکنے کا مقام بنا رکھا تھا۔ وہاں گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے تھے۔ جب حضرت عمر نے انبیاء کی اس جگہ کی یہ حالت دیکھی تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ نے کسی مزدور کو نہیں بلایا بلکہ خود آگے بڑھے، اپنی چادر پھیلائی اور اپنے ہاتھوں سے کوڑا اٹھا کر پھینکنے لگے۔ یہ دیکھنا تھا کہ صحابہ کرام اور جنرل بھی دیوانہ وار صفائی میں لگ گئے۔ کچھ ہی دیر میں وہ جگہ صاف ہو گئی جو آج مسجد اقصیٰ کا احاطہ ہے۔ حضرت عمر نے حکم دیا کہ یہاں ایک مسجد تعمیر کی جائے اور وہی مسجد اقصیٰ ہے۔ پھر وہ وقت آیا جب یروشلم کے لوگوں کے لیے امن کا پروانہ لکھا گیا۔ اسے عہد عمریہ، دا ٹریٹی آف عمر کہا جاتا ہے۔ یہ معاہدہ محض چند لائنیں نہیں بلکہ انسانی حقوق کا عالمی منشور تھا۔ حضرت عمر نے لکھوایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ وہ امان ہے جو اللہ کے بندے عمر امیر المومنین نے ایلیا یروشلم کے لوگوں کو دی۔ یہ امان ان کی جانوں، ان کے مالوں، ان کے گرجا گھروں، ان کی صلیبوں، ان کے تندرستوں اور ان کے بیماروں کے لیے ہے۔ ان کے گرجا گھروں پر نہ قبضہ کیا جائے گا، نہ انہیں گرایا جائے گا، نہ ان کے احاطے کو تنگ کیا جائے گا۔ دین کے معاملے میں ان پر کوئی جبر نہیں کیا جائے گا۔ اس معاہدے میں ایک اور تاریخی شک شامل کی گئی۔ رومیوں نے یہودیوں کا یروشلم میں داخلہ بند کر رکھا تھا اور انہیں عبادت کی اجازت تک نہیں تھی۔ حضرت عمر نے یہودیوں کو بھی شہر میں داخل ہونے کی اجازت دی، لیکن وہاں کے عیسائیوں نے اسی معاہدے میں ایک اور شرط یہ بھی لکھوائی کہ آپ چاہیں یہودیوں کو شہر میں داخل ہونے کی اجازت دے دیں، وہ یہاں آ کر اپنی عبادت بھلے کریں، لیکن آپ انہیں یروشلم میں رہنے اور جائیداد خریدنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ حضرت عمر نے سوچ کر فیصلہ انہی کے حق میں دیا اور شرط قبول کر لی، اور اسی فیصلے کی وجہ سے 1400 سال مزید یہودی یروشلم میں 1 انچ جائیداد نہیں خرید پائے، یہاں تک کہ آخری عثمانی خلیفہ سلطان عبدالحمید کو بہت بڑی پیشکش کی گئی۔ انہیں کہا گیا کہ سلطنت عثمانیہ کے سارے قرضے ہم اتار دیں گے، بس آپ ہمیں وہاں رہنے اور جائیداد خریدنے کی اجازت دیں۔ ان کا جواب مختصر تھا، انہوں نے کہا، چاہے ہمیں کتنی ہی بڑی پیشکش کیوں نہ کی جائے، جو فیصلہ خلیفہ عمر نے کیا تھا اس کے ہم پابند ہیں، اس کی خلاف ورزی ہم نہیں کر سکتے۔ لہٰذا پھر ورلڈ وار 1 میں ان کے ساتھ جو کیا گیا وہ ساری دنیا نے دیکھا۔ دنیا کے نقشے سے ان کی سلطنت کا نام و نشان مٹا دیا گیا۔ کچھ دن یروشلم میں قیام کے دوران حضرت عمر نے شہر کا نظام درست کیا، قاضی مقرر کیے اور رعایا کے مسائل سنے۔
جب واپسی کا وقت آیا تو یروشلم کے لوگ جو کچھ دن پہلے تک مسلمانوں سے ڈر رہے تھے اب نم آنکھوں سے اپنے اس محسن کو الوداع کہہ رہے تھے جس نے انہیں وہ آزادی دی تھی جو ان کے اپنے ہم مذہب حکمرانوں نے بھی چھین رکھی تھی۔ حضرت عمر کا یہ سفر اور یہ فتح تلوار کی فتح نہیں تھی، یہ کردار کی فتح تھی۔ یہ ثابت ہوا کہ اسلام دلوں کو جیتنے آیا ہے، شہروں کو روندنے نہیں۔ یروشلم کی فتح آج بھی گواہی دیتی ہے کہ جب طاقت کے ساتھ عدل مل جائے تو تاریخ کے سنہرے ترین باب لکھے جاتے ہیں۔